الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله آل الله لا سيما من يومنا هذا إلى لقاء الله. أما بعد فقد قال بقية الله في ابنة رسول الله لي أسوة حسنة صلى الله عليه وسلم. صدیقہ طاہرہ حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ کے سلسلے میں آخری حجت خدا وہ ہستی جس پر ساری کائنات کی نگاہیں ٹکی ہوئی ہیں، کسی بھی مذہب و ملت کا ماننے والا ہو سب اس کا انتظار کر رہے ہیں. یہودی ہیں تو انہیں اس کا انتظار ہے، عیسائی ہیں تو انہیں اس کا انتظار ہے، ہندو ہیں انہیں انتظار ہے، مسلمان ہیں انہیں انتظار ہے، نام الگ الگ ہیں، سب ایک ایسی ہستی کا انتظار کر رہے ہیں جو دنیا کو عدل انصاف سے بھر دے گی، ایک ایسی عظیم المرتبت ہستی کا انتظار جو انہیں تمام فتنوں خوردیوں صفاقیوں سے نجات دلا دے گی. وہ عظیم ہستی صدیق طاہرہ کے سلسلے میں فرماتی ہے کہ میرے لیے بنت رسول اللہ نمونۂ عمل ہے، رول ماڈل ہے میرے لیے. بہت بڑی بات ہے، سب کے لیے رول ماڈل امام، امام کہتے ہیں، میرے لیے رول ماڈل فاطمہ زہرا. وہ عظیم بی بی جس کے القاب میں سے ایک لقب ہے محدثہ، محدثہ یعنی جس سے بات کی جائے، جس سے بات کی جائے، بات کرنے والا کون ہے، ورنہ کوئی خاص اہمیت نہیں ہے. کیوں کہا گیا یہ لقب محدثہ کیوں پڑا؟ یہ غیر معمولی خاتون ہے کہ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رحلت کے بعد 75 دنوں تک جبرائیل امین آپ کی خدمت میں آتے رہے. سبحان اللہ، 75 دنوں تک نبی نہ ہوتے ہوئے جبرائیل آتے رہے، 75 دنوں تک اللہ کا پیغام لے کر کے آتے رہے، اللہ کا پیغام بی بی کو دیتے رہے، بی بی بولتی جاتی تھی، مولا کائنات لکھتے جاتے تھے. تو اس مجموعے کا نام ہے صحیفہ فاطمہ. تو آج امام یاسر کے پاس ایک امام کے بعد دوسرے امام تیسرے امام تک آتا رہا. البتہ یہ قرآن نہیں ہے، یاد رہے اس میں قرآن نہیں ہے، اس میں کوئی شرعی احکام نہیں ہے. کچھ احکام ہیں جو بھی ہمارے سامنے نہیں آئے ہیں، نہیں، وہ جو کچھ آنا تھا پورے کا پورا قرآن پیغمبر پہ نازل ہو چکا، اور سارا قرآن وہی ہے جو ہمارے سامنے ہے. صحیفہ فاطمہ قرآن نہیں ہے، اللہ کی طرف سے نازل کرتا کچھ چیزیں ہیں جو جبرائیل لے کر کے 75 دنوں تک آتے رہے، بیان کرتے رہے، اور بی بی بولتی گئی، مولائے کائنات اسے لکھتے گئے، اور پھر اس کے بعد اصلاً بادر نسلین
ایک امام کے بعد دوسرے امام، تیسرے امام، چوتھے امام، یہاں تک کہ بارہویں امام تک وہ صحیفہ پہنچا. اس میں غیبی خبریں ہیں، جو کچھ ہونے والا ہے قیامت تک سب اس کے حالات ہیں، واقعات ہیں، جو ہو چکا ہے ما کان و ما یکون، جو ہو چکا ہے اس کی خبر ہے، جو ہونے والا ہے اس کی خبر ہے. اس میں احکام نہیں ہے، اس میں قوانین نہیں ہے کہ کہا جائے کہ شریعت اسلامیہ ناقص ہے، کچھ ابھی رہ گئی ہے. نہیں، شریعت مکمل ہو چکی ہے. الیوم اکملت لکم دینکم، دین مکمل ہو چکا ہے. دین وہی ہے جو آج ہمارے سامنے قرآن میں موجود ہے. اتنی عظیم خاتون جسے محدثہ، جس کی خدمت میں جبریل رحلت رسول اللہ کے بعد 75 دنوں تک آتے رہے، اتنی عظیم، اتنا بڑا درجہ، اتنا بڑا رتبہ مل کیسے جاتا ہے؟ اس مقام پر کیسے کوئی فائز ہو جاتا ہے کہ معصوم امام اسے اپنے لیے رول ماڈل بنا لے، اپنے لیے آئیڈیل بنا لے، نمونہ عمل بنا لے اس میں. یہی نہیں، بہت سارے افراد جو ان کے در سے وابستہ ہو گئے، وہ اتنے عظیم ہو گئے کہ معصوم امام آرزو کر رہا ہے ان کے لیے، یاد کر رہا ہے. اَيْنَ اِخْوَانِ الَّذِينَ مَضَوْا عَلَى الْحَقِّ وَتَعَاقَبُوا وَالَّذِينَ تَعَاقَبُوا عَلَى الْمَنِيَّةِ. یا مولائے کائنات اپنے ان دوستوں کو یاد کر رہے ہیں، دنیا سے رخصت ہو گئے، کہاں چلے گئے وہ لوگ؟ ہم مولا کو یاد کرتے ہیں، مولا انہیں یاد کرتے ہیں. مولا عمار کو یاد کر رہے تھے، مولا ابو ذر کو یاد کر رہے تھے، مولا سلمان کو یاد کر رہے تھے. کیا چیز تھی جس نے سلمان کو سلمان بنا دیا؟ وہ کیا چیز ہے جس نے ابو ذر کو ابو ذر بنا دیا، عمار کو عمار بنا دیا؟ یہ رتبہ، یہ درجہ ادا کر دیا. تو معمولی رتبہ نہیں ہے، کوئی معمولی درجہ نہیں ہے، کوئی معمولی مقام نہیں ہے. وہ کیا اسباب ہیں؟ اسباب میں حسن انتخاب، صحیح انتخاب، صحیح بنیادوں پر انتخاب. ہم صبح سے شام تک ہر روز انتخاب کرتے رہتے ہیں، لیکن انتخاب کی بنیاد کیا ہے؟ آیا انتخاب کی بنیاد نفع دنیا ہے؟ انتخاب کی بنیاد خوف ہے؟ انتخاب کی بنیاد تعصب ہے؟ انتخاب کی بنیاد عوامی لہر ہے؟ چار پانچ چیزیں یہ ہے، یا انتخاب کی بنیاد رضوان الہی ہے، رضائے خدا ہے؟ انتخاب کی بنیاد حق پرستی، حق نوازی ہے. مولا کہنا جب انہیں یاد کرتے ہیں، یاد کرنے کے ساتھ ساتھ ان کی صفت بیان کر دیا. اینا اخوان الذین مضوا علی الحق، کہاں ہیں ہمارے وہ بھائی جنہوں نے اپنی زندگی حق پر گزار دی، جنہوں نے حق انتخاب کے موقع پر یہ دیکھا کہ حق کیا ہے. دنیا میں ہمیں اس انتخاب کے بنا پر فائدہ ملے گا، نقصان ملے گا، سختیاں جھیلنی پڑے گی، مصیبتیں برداشت پڑیں گی، تشدد کا سامنا کرنا پڑے گا، اس کی پرواہ نہیں کی. فکر صرف اس بات کی ہے کہ جو انتخاب کر رہے ہیں اس سے خدا راضی ہے یا نہیں، وہ حق ہے یا باطل. حق ہے تو اسے انتخاب کر لیا، باطل ہے تو ٹکڑا دیا. وہ شخصیتیں تاریخ میں، البتہ وہ ان کا تعلق عورتوں سے بھی ہے اور مردوں سے بھی ہے. ایک عورت ہے جس کا نام ہے سودائی حمدانیہ. سودائی حمد، سودا ختم ہے، مگر ان خواتین میں سے ہیں جنہوں نے اپنے انتخاب کی بنیاد حق کو قرار دیا، نہ خوف کو قرار دیا، نہ منفعت دنیا کو قرار دیا، نہ تعصب قبیلہ کو قرار دیا، اور نہ عوامی لہر کو کہ لوگ کدھر جا رہے ہیں. جدھر لوگ جا رہے ہیں ادھر اپنی پہ چلے گئے. سودائے حمدانیہ مولائے کائنات کی شیفتہ، مولائے کائنات کی شیدہ خاتون ہیں. یہ مولا شہید ہو چکے ہیں، معاویہ مسلط ہو چکا ہے عالم اسلام پر، صلح امام حسن بھی ہو چکی ہے، معاویہ مطلق الانام فعال ما یشا بادشاہ بن چکا ہے.
مملکت اسلامیہ اس کے ہاتھوں میں ہے۔ مصر سے لے کر کے خراسان تک اتنی بڑی حکومت کا حاکم ہے وہ، اس کے گورنر نے سودائے حمدانیہ کے علاقے میں ظلم و ستم کا بازار گرم کر رکھا ہے۔ مکتب علی کی پرورش پائی ہوئی ہے سودا، حق پرستی رگو پے میں پیوست ہو چکی ہے سودا کے۔ جب دیکھا کہ حاکم ظلم و ستم کر رہا ہے، ظلم کے پہاڑ توڑ رہا ہے، زیادتیاں کر رہا ہے، سودا پہنچ گئی مافیا کے دربار میں شکایت لے کر کے، حاکم کی شکایت لے کر کے وہاں پہنچ گئی۔ مافیا نے سنی سنی کر دی، توجہ نہیں دی، یہ منظر دیکھ کر کے سودا وہیں رونے لگی، رونے لگی۔ رونا رونا اسلام میں بڑا قیمتی ہے، مگر ہر رونا نہیں، ہر رونا نہیں، رونے کی بنیاد کیا ہے؟ یہ جو ہے بزدلی کا رونا نہیں تھا، ڈر کا رونا نہیں، یہ خوف کا رونا، یہ شجاعت کا رونا تھا، یہ رونا احتجاج کا رونا تھا۔ ہم فین پر ہوتے ہیں، احتجاج کا رونا، احتجاج سدائے احتجاج ہے، یہ رونا حسین کے سدائے استغاثہ پر لبیک ہے، یہ جو ہے بزدلی کا رونا نہیں ہے، صرف غم و اندوہ کا رونا نہیں ہے۔ یہ سودا رونے لگی، مافیا نے کہا روتی کیوں ہو؟ کہا مجھے علی کی یاد آ گئی۔ دربار مافیا میں خاتون نے گورا جسے ہم صنف نازک کہتے ہیں، دیکھیں یہ صنف نازک اس میں علی کی دولت سے مالا مال ہونے کے بعد کتنی قوی ہو گئی ہے، کتنی قوی ہو گئی ہے۔ مجھے علی یاد آ گئے، جس زمانے میں علی حاکم تھے، علی خلیفہ تھے، علی کے بھی کارندے نے ہمارے علاقے میں زیادتی کی تھی۔ میں ایسے ہی اس کی شکایت لے کر کے علی کے پاس گئی، علی وضو کر کے نماز کے لیے کھڑے ہونے والے، جیسے ہی مجھے دیکھا کرنے کا یا علی فریاد، علی نے نماز روک دی، نماز روک دی، پہلے فریاد سنے گی اس کے بعد نماز پڑھیں گی۔ بتاؤ کیا بات ہے؟ میں نے اپنی شکایت پیش کی، اسی وقت امیر المومنین نے خط دکھا، میرے ہاتھوں میں دیا، جاؤ اس سے کہو کہ میں نے اسے معذور کر دیا، میرے پاس آ گئے۔ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد شعر کہتی ہے سودا بھائی پر، صلی اللہ علیہ جسد تضمن القبر فاصبح خدا رحمت نازل کرے اس جسم پر جسے قبر نے اپنی آغوش میں لے لیا ہے، وہ کیا قبر میں گیا کہ اس کے ساتھ عدل و انصاف کی دفن ہو گیا۔ مافیا کے دربار میں کب؟ اب وہ زمانہ نہیں جب علی زندہ ہے، وہ زمانہ نہیں جب امام حسن کی حکومت ہے، اس وقت مافیا کی حکومت پورے عالم اسلام کے اوپر قائم ہو چکی ہے، مصر سے لے کر کے خراسان جبار بادشاہ ہے، ایک ظالم ستمگر خونین بادشاہ ہے مافیا۔ یہ جرات کہاں سے آئی؟ اس وقت سودا نے یہ انتخاب کیسے کر لیا کہ مافیا کی چاپلوسی نہیں کرنا ہے، علی کا قصیدہ پڑھنا ہے۔ علی کیوں؟ مکتب علی سے یہی سیکھا تھا کہ انتخاب کا معیار کیا ہے، انتخاب کا معیار حق پرستی ہے، انتخاب کا معیار حق گوئی ہے، زبان کٹے یا بچے۔ یہ وہی درس تھا جو میثم نے علی سے سیکھا تھا، بالائے دار جا کر کے علی کے قصیدہ میثم اس لیے نہیں پڑھ رہے تھے، اس لیے نہیں پڑھ رہے تھے کہ میثم کو مال دنیا چاہیے تھا، نہیں، میثم نے یہ سیکھا تھا دنیا ملے نہ ملے، جان بچے نہ بچے، زبان کٹ جائے مگر ہر کوئی سے بات نہیں آنا ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ محمد و آل محمد،
لا يمكن، تتلقى ہے ہم سے ملنے کے لیے. کہاں چلے ہیں وہ لوگ جنہوں نے زندگی پر بسر کی ہے اور جنہوں نے اس طرح سے عہد و پیمان کیا کہ زندگی قربان ہو گئی مگر عہد و پیمان کو نہیں توڑا، عہد و پیمان کو نہیں توڑا. علی کے انہی چاہنے والوں میں سے جس نے انتخاب حق کو کیا، نہ خاندان کو انتخاب کیا، نہ گنڈے کو انتخاب کیا، نہ دولت کو انتخاب کیا، معیار یہ نہیں ہے کہ ڈر جائیں خوفزدہ ہو جائیں. وہ شخصیت علی کا وہ عظیم صحابی حجر ابن عدی ہے. حجر ابن عدی ادو شبت سبب خیر کر خدا خواہد، خدا چاہے تو دشمن بھی ہمارا جو ہے ہماری بھلائی کا سبب بن جاتا ہے. کون جانتا تھا حجر ابن عدی کو؟ کون جانتا تھا حجر ابن عدی کو؟ ذہنوں سے مٹ چکے تھے حجر ابن عدی. تکفیری داعشیوں تکفیریوں نے اپنے کینے اور حقد کو پورا کرنے کے لیے جسارت کی جو حجر ابن عدی کی قبر سے آج زمانہ جان گیا حجر ابن عدی کو، زمانہ جان گیا حجر ابن عدی کو. عظیم شخصیت حجر ابن عدی کی، علی کا عاشق ہے. یہ بھی وہ دور ہے جب علی کی حکومت ختم ہو چکی ہے. علی کی حکومت میں علی کرنا آسان تھا نا، علی کی حکومت میں علی کرنا اور ہے. اور علی کی شہادت کے بعد جب علی کا کٹر دشمن جو ہے وہ حاکم ہے، جو علی کا نام نہیں سننا چاہتا ہے، جن لوگوں کا نام علی ہوتا تھا انہیں نصیحتیں پہنچائی جاتی تھی، جو علی اعلان پر سرے ممبر علی پر لعنت بھجوایا کرتا تھا اس کے سامنے اس کے دور میں حجر ابن عدی علی کا چاہنے والا کھلا کھلا علی کی حمایت کر رہے ہیں. معاویہ نے حکم دیا کہ علی کو ان کے حجر ابن عدی کو ان کے پورے خاندان کے ساتھ گرفتار کر لیا جائے. گرفتار کر کے لائے جا رہے ہیں، معاویہ کو اطلاع ملی کہ حجر گرفتار کیے جا چکے ہیں. معاویہ نے فوراً خط لکھا کہ ان کو ہمارے پاس میں بھیجنا، کیونکہ علی والے دربار میں آنے کے بعد ہمیں جو ہے ذلیل کیے بغیر نہیں رہے، ان کے آگے ہماری چلتی نہیں ہے، رسوا کیے بغیر نہیں رہتے ہیں. سدے ہمارا علی بھی قصہ پوچھ رہا تھا نا، یہاں بتانا دربار میں بتانا، ان کا کام راستے ہی میں تمام کر دیا جائے. مگر دو آپشن ہیں، باقی بڑا چالا ہے حدیث میں اور معاملہ میں فرق یہی تھا. پہلے معاملہ کی کوشش ہوتی تھی خریدنے کی، اور خوب خریدا اس نے، ضمیروں کو خریدنا ضمیر فروشوں سے، جو اس کا خاص مشغلہ تھا. لیکن ظاہر سی بات ہے کہ جنہوں نے اپنے انتخاب کے لیے معیار حق کو قرار دیا ہے وہ اس کے جال میں نہیں آتے تھے. ایک ان پلان چیک بھیج دیا، سارے پیپر پر سائن کر کے بھیج دیا کہ حجر سے کہو کہ اگر علی کی محبت سے دستبردار ہو جائے، اگر اس پہ علی کا سودا ذہن سے نکال دیں، جو قیمت چاہتے ہیں میں دینے کو تیار، جس صوبے کی گورنری چاہیے میں دینے کو تیار ہوں، جتنا مال و دم چاہیے میں دینے کو تیار ہوں، غلام کنیز چاہیے وہ دینے کو تیار ہوں، جو قیمت چاہے اپنی لکھ لے، عزیز و محبت اہل بیت کو گرا قدر سرمایہ ہے کہ معاویہ بھی اس کی قیمت معین کرنے سے عاجز رہے. باقی نے قیمت نہیں معین کی، کیا معین، کتنا دے دیں، جو چاہو لے لو. شرط صرف ایک ہے، شرط صرف ایک ہے، عشق علی سے باز آ جاؤ، محبت علی سے باز آ جاؤ. حجر نے کہا یہ کبھی ہو سکتا، یہ نہیں ہو سکتا، دنیا کی ساری دولت مل جائے، ایسے بات محبت علی کے مقابلے میں اس کی کوئی قیمت؟ اگر کسی کو پتا ہو، احساس ہو، قدر جانتا ہو کوئی محبت علی کی، عشق علی کی. مولا کا زمانہ ہے، ایک شخص آتا ہے مولا کے پاس، آ کے کہتا ہے مولا میں بڑا غریب ہوں، بڑا مفلس ہوں. اگر نہیں نہیں تم تو بڑے مالدار ہو بھائی. کہ نہیں نہیں مولا بہت غریب ہوں، گھر میں کھانے کو نہیں ہے. مولا نے کہا نہیں نہیں تم بہت مالدار ہو. اس کا اصرار کہ میں غریب ہوں، مولا کا انکار کہ تم مالدار ہو. آخر میں مولا نے اس سے پوچھا کہ یہ بتاؤ تمہارے دل میں
جو پروردگار سے فقط شکوا ہی کرتے رہتے ہیں کہ ہمارے حصے میں غربت آئی ہے، ان کے حصے میں تواگری آئی ہے. مولا کہتے ہیں نہیں، تم تمازار ہو، تم تواگر ہو، تم غنی ہو، تم ثروت مند ہو. کہتا ہے میں غریب ہوں. مولا پوچھتے تمہارے دل میں ہماری محبت ہے یا نہیں. کہتا ہے مولا یہی تک جینے کا سہارا ہے. اچھا تو بتاؤ محبت کتنے میں بیچو گے؟ کیونکہ یہ وہ زمانہ تھا جب محبت کے خریدار موجود تھے نا. بابیاں سودا کر رہا تھا، قیمتیں دے رہا تھا، خزانے کا دہانہ کھول دیا تھا. آج کا دور نہیں کہ وہ خریدار نہیں ملتا. یہ وہ زمانہ تھا، خریدار موجود ہے. مولا کہتے بتاؤ یہ محبت کتنے میں بیچو گے؟ کہا مولا پوری دنیا کی دولت مل جائے پھر بھی اسے بیچنے کو تیار نہیں ہوں. مولا نے کہا پھر تو اپنے کو غریب کیوں کہتا ہے؟ تجھ سے بڑا دولت مند اور کون ہے؟ سارا چڑھیں گے محمد و آل محمد پر. ضرورت ہے اس کی قیمت سمجھنے کی، قدر جاننے کی. پھر سے کہتے ہیں نہیں، کوئی قیمت دے دو، میں لینے کو تیار نہیں ہوں. عشق علی کو نہ چھوڑو. اچھا میں دوسرا آپشن سن لوں. اگر عشق علی سے جذبردار نہ ہوگی تو قتل کیے جاؤ گے. تو کوئی بات نہیں، مرنے کو تیار ہوں. کہ اکیلے نہیں، تمہارے خاندان، تمہاری اولاد بھی تمہارے سامنے ماری جائے. اولاد کو بھی قتل کیا، تمہیں بھی قتل کیا. کہا سب تیار. عشق علی کے مقابلے میں نہ میری زندگی کی کوئی قیمت ہے، نہ میری اولاد کی کوئی قیمت ہے. ہم تو حق پرست ہیں، حق کے لیے سب کچھ نثار کرنے کے لیے تیار ہیں. ہمارے انتخاب کا معیار دولت نہیں ہے، ہمارے انتخاب کا معیار خوف نہیں ہے، ہمارے انتخاب کا معیار تعصب نہیں ہے، ہمارے انتخاب کا معیار عوامی پسند اور ناپسند نہیں ہے. ہمارا معیار تو بس ایک ہے. ہم نے اگر محبت علی کو اپنایا ہے تو کسی لالچ میں تو نہیں اپنایا تھا، نہ کسی لالچ میں اپنایا ہے، نہ کسی خوف میں اپنایا ہے. علی کو حق پر پایا، اسی لیے علی کو قبول کر لیا. میں مرنے کے لیے تیار ہوگا کہ تیار ہوگا مرنے کے لیے، آمادہ ہو جاؤ جلاد آگے بڑھا. بس ایک درخواست ہے. کیا وہ درخواست ہے؟ کیا وہ درخواست یہ ہے کہ پہلے میرے بیٹے کو قتل کرو، اس کے بعد مجھے. فطرت انسانی کے بالکل برخلاف ہے نا. ہر انسان یہی چاہتا ہے کہ میں مارا جاؤں مگر میرا بچہ زندہ رہے. کیونکہ ہو سکتا ہے جتنی دیر میں مجھے اپنے عدی کو قتل کیا جائے، 10 منٹ، 15 منٹ، آدھے گھنٹے میں ہو سکتا ہے کہ حاکم کا فیصلہ بدل جائے. چانس تو ہوتا ہے نا بچ جانے کا. ہمارے قتل ہونے میں، بچے کے قتل ہونے میں آدھا گھنٹہ پون گھنٹے کا فاصلہ اگر ہو جائے، شاید کوئی خاصہ واقعہ ہو جائے. نہیں، حضور کہتے پہلے میرے بیٹے کو قتل کرو، اس کے بعد مجھے قتل کرو. عزیزو آج بہت سارے پیرنٹس، بہت سارے والدین، بہت سارے افراد اپنی کوتاہیوں کے لیے، اپنی غلطیوں کے لیے، نافرمانیوں کے لیے، اپنے گناہوں کے لیے توجیہ یہ کرتے ہیں کہ بس کیا کریں، اولاد کی خاطر، اولاد کا کیریئر جو بنانا ہے، اولاد کا فیوچر سنوارنا ہے، اس لیے ہم یہ گناہ کرتے ہیں. اگر اولاد کا فیوچر اور اولاد کا کیریئر نگاہ میں نہ ہوتا تو ہم کبھی یہ گناہ نہ کرتے. اپنے گناہوں کے لیے جو جواب پیش کرتے ہیں، تعلیمیں پیش کرتے ہیں، آئیں حجر ابن عدی سے سیکھیں کہ کیریئر کہتے اسے، کیریئر کا مطلب کیا ہے، فیوچر کا سنوارنا کسے کہتے ہیں، مستقبل کو سنوارنا. مستقبل کا سنوارنا یہ نہیں ہے کہ ان کو دولت دے دیں، مستقبل کا سنوارنا یہ نہیں ہے کہ ان کو اچھا مکان دے دیں، اچھی گاڑی دے دیں. اچھا مکان، اچھی گاڑی، یہ ساری دولت، یہ مستقبل نہیں ہے. اسے کیریئر کا بنانا نہیں کہتے ہیں. سنیں حج کیا کہتے ہیں، میں اپنے بچے کا کیریئر بنانا چاہتا ہوں. میرے سامنے میرے بچے کو قتل کیا کیوں؟ آج میرا بچہ، اس کا دل عشق علی سے لبریز ہے. مجھے خوف ہے کہیں میری موت سے ڈر کے میرا بچہ عشق علی سے دستبردار نہ ہو جائے. میں چاہتا ہوں میرا بچہ اگر دنیا سے جاتا ہے تو عشق علی کو ہمراہ لے کر کے جائے. سلام
مستقبل یہ نہیں ہے کہ دولت دے کے چلے گئے، بچوں کا مستقبل یہ ہے کہ انہیں ایمان دیجیے، بچوں کا مستقبل یہ ہے کہ ان کے دلوں میں عشق خدا ہو، عشق رسول ہو، عشق اہل بیت ہو، عشق دین ہو، عشق مذہب ہو، مذہبی تعلیمات سے وہ آراستہ ہو جائے، یہ ہے بچوں کا کیریئر۔ دولت آ گئی تو آ گئی، نہیں آئی تو نہیں آئی، نہ اس کا آ جانا بہت بڑا ہنر ہے، نہ اس کا چھن جانا کوئی بہت بڑا عیب ہے نفس ہے۔ اپنے اسلام کی نگاہ میں نہ زیادہ دولت اچھی ہے اور نہ فقر و فاقہ اچھا ہے، اسلام کی نگاہ میں عام لوگوں کے لیے، کیونکہ دولت برداشت کرنے کے لیے ظرف چاہیے، ہر انسان کے لیے دولت فائدہ مند نہیں ہے، اور غربت بھی ہر انسان کے لیے فائدہ مند اتنا مل جائے بقدر کفاف، جس سے ضرورت پوری ہو جائے۔ اگر بھوکے ہیں بچے، بھوکے ہیں تو بچوں کا پیٹ بھر سکے، بچہ بیمار ہے تو اسے ڈاکٹر کے پاس لے جا سکے، ایجوکیشن کے لیے ہمارے پاس فیس موجود ہو، سب چھپانے کے لیے چھپر موجود ہو، جانوروں کے یہ جو ہے نقصان سے محفوظ رکھنے کے لیے چار دیواری موجود ہو، اتنا اگر انسان کے پاس ہے تو کافی ہے۔ بقدر کفاف، نہ زیادہ دولت، جب آ کے قرآن کہتا ہے جب انسان اپنے کو غنی بے نیاز دولت مند سمجھنے لگتا ہے تو اس میں سرکشی آ جاتی ہے، سرکشی آ جاتی ہے۔ وہ کاد الفقر ان یکون کفرا، اور یہ بھی ممکن انسان اگر فقر و غربت کا شکار ہو جائے تو شاید کفر کے راستے پر چل نکلے۔ تو نہ فقر و تنگدستی اسلام میں جو ہے ممنوع ہے، اور نہ زیادہ دولت، دولت اچھی چیز ہے مگر ان کے لیے جن کے پاس ظرف ہو، فقر و فاقہ بھی ان کے لیے ہے جن کے پاس ظرف ہو۔ دولت کے لیے خدیجہ جیسا کلیجہ چاہیے، اور غربت کے تحمل کرنے کے لیے ابو ذر کا جگر چاہیے۔ حضرت کہتے ہیں پہلے میرے بیٹے کو مارو، بعد میں مجھے قتل کرنا، تاکہ میرا بیٹا یا دنیا سے جائے مجھے پورے اطمینان رہے کہ میرا بیٹا دنیا سے اس حال میں گیا کہ اس کا دل عشق علی سے مالا مال تھا۔ اس درجے پر کیسے پہنچ گئے لوگ؟ اس درجے پہ پہنچنے کا صرف یہ تھا کہ انہوں نے انتخاب کے لیے جو معیار قرار دیا وہ معیار تھا حق، یہ نہیں دیکھتے تھے پیسہ کتنا ہے، دیکھتے تھے خدا اس کام سے راضی ہے یا راضی نہیں ہے، یہ نہیں دیکھتے تھے کہ ہم پر یہ جو مسائل کے پہاڑ ٹوٹ پڑیں گے تو ہم پر تشدد ہوگا، ہمیں مار دیا جائے گا، ہمارے بچوں کو ختم کر دیا جائے گا، ہمارا کنبت، اس چیز کی پرواہ نہیں تھی۔ صرف اور صرف ایک مطمئن نظر، ایک نظریہ، وہ نظریہ یہ تھا کہ حق ہے کہ نہیں۔ سب بڑی مشکل ہو جاتی ہے پہچاننا کہ واقعی حق کیا ہے، یہ بھی تو ایک اہم مسئلہ ہے نا۔ ٹھیک ہے، ہم نے اپنی زندگی میں معیار کیا بنا لیا؟ حق کو معیار بنا لیا، لیکن ایسا نہ ہو جائے کہ ہم باطل کے نام پر، حق کے نام پر باطل کو اپنائے پھریں، اور یہ ہوتا رہتا ہے۔ آج ایک بڑی تعداد آپ کے سامنے موجود ہے، یہ تخریری، یہ داعشی، یہ القاعدہ، یہ طالبان، یہ جبہت النصرہ وغیرہ وغیرہ، یہ مختلف نام جو ہے کیا ہیں، ان کے لیڈران کو بہرحال وہ خائن ہیں، بکے ہوئے ہیں، ایجنٹ ہیں غیروں کے، مگر ان کے جو نچلے افراد ہیں وہ تو اشتہاق میں ہی بھی نکلتے، وہ اپنے کو حق سمجھ رہے ہیں۔ اسے میں نے قرآن کے بعد پڑھی تھی کہ بہت سارے وہ لوگ ہیں جو گناہ کی زندگی بسر کرتے ہیں مگر ثواب سمجھے ہیں۔ حل ننبئكم من الأخسرين الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا، کیا تمہیں پتا بتا دیں ان لوگوں کا جو سب سے زیادہ گھاٹے میں ہیں۔ قرآن کا پتا جب بتاتا ہے کہ الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا، یہ وہ افراد ہیں جو زندگی دنیا میں گمراہی کا شکار ہو گئے ہیں، غلط راستے پہ چل رہے ہیں، باطل راستے پہ چل رہے ہیں۔ وہم یحسبون انہم یحسنون صنعا، مگر خیال ان کا یہ ہے کہ ہم
ثواب کر رہے ہیں، اچھے راستے پہ چل رہے ہیں، تو معیار کیا ہے؟ کیسے تشخیص دے کہ آپ کیا ہے؟ حق کو تشخیص دینے کا معیار دو چیزیں ہیں، قرآن اور اہل بیت. قرآن اور اہل بیت، دیکھو کہ قرآن کیا کہتا ہے، دیکھو کہ اہل بیت کیا کہتے ہیں. جو اہل بیت کہتے ہیں وہ حق ہے، جو قرآن کہے وہ حق ہے. اور جو کا مطلب کہ دو الگ الگ چیزیں نہیں، اس نے میں نے عرض کیا تھا قرآن اور اہل بیت، جو قرآن کہے گا وہی اہل بیت کہیں گے، جو اہل بیت کہیں گے وہی قرآن کہے گا. لن یفترق حتی یرد علی العهد، پہ جدائی نہیں ہے، یہ الگ الگ نہیں ہے. کوئی یہ سوچے کہ ہم قرآن کو لے لیں گے اہل بیت کو چھوڑ دیں، اہل بیت کو لے لیں گے قرآن کو چھوڑ دیں گے، جس نے اہل بیت کو چھوڑا اسے قرآن بھی نہیں ملا، اور جس نے قرآن کو چھوڑ دیا اسے اہل بیت بھی نہیں ملے. تو پیغمبر نے کہا لن یفترق، یہ جدا نہیں ہو سکتے، یہ الگ ہرگز ہرگز یہ الگ نہیں ہو سکتے. امیر المومنین مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام، جن کی صداقت، جن کی اثریت، جن کی عالمیت پر کسی مسلمان کو شک نہیں، وہ انہیں پہلا امام مانے، چوتھا خلیفہ مانے، لیکن یہ ضرور مانتا ہے کہ علی افضل ہے سب سے، علی اعلم ہے سب سے، علی اصدق ہے سب سے، علی اتقا ہے سب سے. نہ تقوی میں کوئی علی سے بڑھ کر کے ہے، نہ علم میں کوئی علی سے بڑھ کر کے ہے، اس کے سبھی معترف ہیں، سب قائل ہیں. البتہ اپنی جو ہے یہ جو ہے مسئلہ ہے، وہ خاطر بہانے کرے، جوان تھے، بچے تھے، پڑھاتے کم سن تھے، کسی اور کو خلیفہ بنا دیا، یہ ساری باتیں تو ہیں، مگر اتنا سب مانتے ہیں. مولا کائنات جب حق کا معیار بتانا چاہتے ہیں، کیسے سمجھ میں آئے کہ حق کیا ہے؟ نہج البلاغہ میں ارشاد فرماتے ہیں کہ انظروا اہل بیت نبیکم، انظروا اہل بیت نبیکم، فلزموا اثر، فلزموا صمتهم واتبعوا اثرهم، فلن يخرجوكم من هدى ولن يعيدوكم في رضا. اگر حق چاہتے ہو، حق کو سمجھنا چاہتے ہو، تمہاری زندگی حق کے پیمانے پر پوری اتر سکے، تو دیکھو اہل بیت پیغمبر کی طرف نگاہ کرو. انظروا اہل بیت نبیکم، اہل بیت پیغمبر، اپنے نبی کے اہل بیت کی طرف نگاہ کرو. فلذموا صمتهم، ان کی نشانیوں کو دیکھو اور ان کی نشانیوں سے پوری طرح وابستہ ہو جاؤ. واتبعوا، واتبعوا اثرهم، اور ان کے آثار، ان کے نقش قدم کا اتباع کرو. جس طرف وہ جا رہے ہیں اسی طرف تم بھی چلے جاؤ، نتیجہ یہ ملے گا کبھی تم حق سے جدا نہیں، کیونکہ یہ وہ ہستیاں ہیں. لن یخرجکم من ھدا، کبھی بھی تمہیں یہ ہدایت کے راستے سے جدا نہیں کرے گی. ولن یعیدکم فی رضا، اور کبھی بھی تمہیں تباہی کی وادی میں ڈھکیلے گی. یہ وہی ترجمہ کر رہے ہیں پیغمبر کے حدیث کا، جہاں پیغمبر نے کہا تھا انی تارک فیکم مستقبلین کتاب اللہ وعترتی اہل بیتی ما ان تمسکتم بہما لن تضلوا بعدی، میں اپنے بعد تو گرا کر چیزیں تمہارے درمیان چھوڑے جا رہا ہوں. جب تک تم ان سے وابستہ رہو گے گمراہ نہیں ہوگے. اسی کی ترجمانی مولا فرماتے ہیں کہ ادا، اگر تم ان کے دامن سے وابستہ ہو جاؤ گے، کبھی تمہیں یہ ہدایت کے راستے سے باہر نہیں نکالیں گے، اور بڑی تباہی و ہلاکت کی باتی میں تمہیں ڈالیں گے نہیں. پھر اس کے بعد امام فرماتے ہیں کہ ان لبدو فلبدو و ان نہدو فنہدو. دیکھو جہاں اہل بیت چپ ہو جائے وہاں تم بھی خاموش رہو، کیونکہ ہمیشہ حالات بدلتے رہتے ہیں. کبھی قیام کرنے میں دین کی مصلحت ہے، اور کبھی چپ رہنے میں دین کی مصلحت ہے، کبھی جنگ میں دین کی مصلحت ہے، کبھی صلح کر لینے میں دین کی مصلحت ہے. مصلحتوں کو اہل بیت بہتر سمجھتے ہیں. اپنی مرضی میں فیصلہ مت کرنا کہ نہیں نہیں ہمیں تو یہ بات اچھی نہیں لگ رہی ہے. تمہیں مصلحتوں کا علم نہیں ہے، تم حقائق
فَإِن لَبَدُوا فَلْبَدُوا، جہاں وہ ٹھہر جائیں، جہاں وہ رک جائیں، اگر وہ کہتے ہیں فی الحال خاموش رہنا ہے، فی الحال نہیں بولنا ہے، فی الحال سن کرنا ہے، تو تمہیں اعتراض کا حق نہیں ہونا چاہیے. اگر تم حق پہ قائم رہنا چاہتے ہو، اگر تم نجات چاہتے ہو، جہاں وہ چپ ہو گئے تم چپ ہو جاؤ. وَإِن نَحَذُوا فَنْحَذُوا، لیکن اب اٹھ کھڑے ہوں جہاں وہ آواز دے. معاملہ عجیب تھا، جب امام حسن نے صلح کر لی تو سب کو بڑا جوش آ رہا تھا، آپ نے اٹھتے ہوئے کہ آپ نے کیوں صلح کر لی، آپ نے مومنوں کو ذلیل کر دیا، آپ نے تو یہ کر لیا وہ کر لیا، ہزار انسان اور کربلا میں حسین آواز دے رہے تھے، حل من ناصر ینصرنا، حل من مغیث یغیثنا، تو سب کے دروازوں پہ تارے لگ گئے تھے، سب لمڑے لولے اندھے بہرے بن گئے تھے. جس وقت وہ آواز تھی قیام کے لیے اس وقت کھڑے ہو جاؤ، جس وقت چپ رہنے کے لیے کہیں اس وقت خاموش رہ جاؤ. اپنی عقل اور اپنے جذبات کا استعمال ان کے مقابلے میں نہ کرنا، کہ اگر تم نے ان کے مقابلے میں، پھر امام فرماتے ہیں کہ سنو، فلا تسبقوهم فتضلوا ولا تتأخروا عنهم فتهلكوا. دیکھو، نہ ان سے آگے جانے کی کوشش کرنا، نہ ان سے پیچھے رہنے کی کوشش کرنا. اگر ان سے آگے جانے کی کوشش کرو گے تو گمراہ ہو جاؤ گے، اور اگر پیچھے رہنے کی کوشش کرو گے تو ہلاک ہو جاؤ گے. اہل بیت کے ہمراہ رہنا مشکل یہی ہے. اصل ایمان بھی ہے مشکل، جہاں بھی ہے مشکل ہے. ہم اپنی رائے پر، اپنے خیال پر، اپنے نظریات کے اوپر، اپنے رسم و رواج کے اوپر، اپنے رسم و رواج کو زیادہ اہمیت دیتے ہیں اہل بیت کی تعلیمات کے مقابلے میں. اگر اہل بیت کی تعلیمات پر ہم نے عمل کیا ہوتا تو آج ہمارا یہ حال نہ ہوتا. امام فرماتے ہیں فلا من رکے بہا نہ جا، وہاں بھی کہا کہ مان تمسک تم بے مالن بلو بادی، جب تک وابستہ رہو گے اہل بیت سے. سفینہ نوح کی مثال ہے اہل بیت کے، من رکے بہا نہ جا، نجات انہیں ملے گی جنہوں نے اپنے کو اہل بیت کے دامن سے وابستہ کر لیا، اہل بیت کی تعلیمات کو حاصل کیا، ان کی سیرت کو دیکھا، ان کی سیرت کو پڑھا، اس کے بعد ان کے نقش قدم پر چلتے رہے. شیعہ کا معنی کیا ہے؟ الشیعہ من شاء علیا، شیعہ اسے کہتے ہیں جو علی کے نقش قدم پر چلے. یہ تشیع جنازہ کا نام تو سنا ہے نا، کتنی دفعہ آپ شامل ہوں گے. کہاں جا رہے ہیں؟ فلاں صاحب کی تشیع جنازہ ہے. کہاں سے آ رہے ہیں؟ فلاں صاحب کی تشیع جنازہ سے آ رہے ہیں. کیا کر رہے ہیں؟ فلاں صاحب کی تشیع جنازہ میں شامل ہیں. معلوم ہوا کہ جنازہ ادھر جا رہا ہے اور آپ ادھر جا رہے ہیں. کہاں جا رہے ہیں؟ تشیع جنازہ کا قبلہ جنازہ اس طرف ہے، آپ ادھر کہاں؟ اگر جنازے کے ساتھ ساتھ چلیں گے تو کہا جائے گا تشیع جنازہ میں شریک ہے. یہی معنی ہے شیعہ کا. اگر علی
کوئی بحث تو نہیں ہے، لیکن بہرحال جو معنی اور مفہوم ہے تشیع کا، مولا فرماتے ہیں فلزمو سنتهم واتبعوا اثرهم. اہل بیت علیہ السلام کی طرف توجہ کرنے کا مطلب کیا ہے؟ ان کی نشانیوں سے اپنے کو وابستہ کرو، ان کے آثار، ان کے نقش قدم پر چلتے رہو، نہ ان سے آگے جانے کی کوشش کرنا، نہ ان سے پیچھے رہنے کی کوشش کرنا. ان کے ہمراہ جدھر جدھر وہ جا رہے ہیں، جب کھڑے ہونے کو کہیں تو کھڑے ہو جاؤ، جب بیٹھ جانے کو کہیں تو بیٹھ جاؤ. اہل بیت علیہ السلام، ائمہ علیہ السلام کی حدیثوں میں آپ دیکھیں اپنے زمانے کا شکوا جو انہوں نے کیا ہے، کس چیز کا شکوا کیا ہے؟ شکوا اس بات کا نہیں کیا کہ یہ لوگ حمایت میں نعرے نہیں لگاتے ہیں، یہ لوگ دعوی محبت نہیں کرتے، شکوا یہ ہے کہ ہماری بات نہیں سنتے، ہماری بات نہیں سنتے ہیں. مولا کائنات کا شکوا لکھے غلامہ میں موجود ہے. یہاں تک مولا نے شکوا کرتے کرتے کہہ دیا ہے کہ واللہ لقدت ان معیا صارفنی لکم صرف الدینار بالدراہم اخذ منکم واحدا اخذ منکم عشرا وعبار منهم واحدا. خدا کی قسم میری دلی خواہش یہ ہے کہ معیا تمہارے بارے میں مجھ سے درہم و دینار کا معاملہ کر لے، تم میں سے 10 لے کر کے اپنے میں سے ایک ہمیں دے دے. کیا کمی ہے ان میں اور کیا اچھائی ہے ان میں، سوچنے کی بات ہے نا. مولا کا جملہ ہے، نجم العلماء میں موجود ہے، نجم العلماء میں مولا کا جملہ موجود ہے. اس سے پہلے مولا کہتے ہیں کہ ان کا واقعہ، ان کا پیشوا باطل پر ہے، اللہ کا نافرمان بندہ ہے، اس کے باوجود وہ اس کی اطاعت کرتے ہیں. تمہارا مولا حق پر ہے، اللہ کا نمائندہ ہے تمہارا مولا، اس کے باوجود تم ہماری اطاعت نہیں کرتے. اس کے بعد مولا یہ جملہ فرماتے ہیں 10 اس میں سے دے دے، ایک تم میں سے دے دے، ایک ان میں سے دے، کیونکہ وہ جو کہتے ہیں اس پر عمل کرتے ہیں. تم کہتے تو ہو کہ ہم علی کے ماننے والے، علی علی کے نعرے بلند کرتے رہتے ہو، لیکن جب عمل کا مرحلہ آتا ہے تو علی کی بات سننے کو تیار نہیں ہوتے. اگر یہ پرکھنا ہے، اگر یہ دیکھنا ہے کہ حق کیا ہے، تو علی کو پہچانے، ان کی تعلیمات کو دیکھیں. کیا کہتے ہیں؟ آخر عیب ہے ہمارے لیے، شرم کی بات ہے کہ ہم نے شاید مجلسیں، محفلیں مولا کائنات کو بچپن سے اب تک ہزار دو ہزار مجلسوں اور محفلوں میں شریک ہوئے ہوں گے. کوئی دن ایسا نہیں گزرتا ہے کہ ہمارے زبان پر علی کا نام نہ آتا ہو، حسین کا نام نہ آتا ہو. لیکن اگر آج یہ کہا جائے کہ 10 حدیث علی کی سنا دو، 10 قول علی کا سنا دو، 10 قول امام حسن کا سنا دو، بقیہ ائمہ کی بات نہیں کر رہا ہوں میں، بقیہ کو تو شاید نام بھی جو ہے بہت مشکل سے یاد ہوتا ہے. یہ دو تین نام جو ہمیشہ ہماری زبانوں پر رہتے ہیں، اگر آج کہا جائے کہ ابھی قلم کاغذ دے دیا جائے کہ 10 حدیثیں لکھ دیجیے، کتنے لوگ لکھ لیں گے ان کو؟ 10 حدیثیں یاد ہوں گی. نبی علماء بولا کہ دفیل کتاب ہے نا، 480 کے قریب وفات یہ جو ہے کلمات اشعار ہیں مولا، چھوٹے چھوٹے، اس کے بعد خطبات ہیں، اس کے بعد مکتوبات ہیں، اس کے علاوہ بہت ساری حدیثیں ہیں. صرف چھوڑیے، صرف 10 جملے. آخر ہم مولا کی باتوں کو سیکھیں گے نہیں، پڑھیں گے تو عمل کیسے کریں گے؟ وابستہ کس طرح سے ہوں گے؟ تمسک کیسے ہوگا؟ کشتی پہ سوار کیسے کہے جائیں گے کہ ہم کشتی کے اوپر سوار ہیں؟ اہل بیت کے ایک نمونہ فاطمہ زہرا صلی اللہ علیہ وسلم، سیرت زہرا، آپ کو عظیم ہستی کے معاملہ زمانہ کہتے ہیں کہ میرے لیے نمونے عمل ہے. بی بی کی سیرت کو دیکھیں کہ بی بی کی سیرت کیا تھی، کس طریقے سے بی بی نے اپنی زندگی یہ جو ہے بسر کی ہے، جس طرح سے ان کی زندگی تھی، ہمیں بھی اپنی زندگی اسی طرح سے بسر کرنے کی کوشش کرنا چاہیے. میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں، ہم پیسے تو نہیں بن سکتے ہیں، کوشش تو کریں سمجھنے کی. جناب معصومہ کی زندگی کے ایک حصہ، ایک گوشہ خدا کی خدمت میں عرض کر دوں، بی بی کا ایک وتیرہ یہ تھا ولایت کا دفاع، دفاع ولایت. اس کے لیے چاہے جو قیمت بھی ادا کرنے پڑے، بی بی نے دفاع ولایت کے لیے اپنا پہلو قربان کر دیا، زندگی قربان کر دی فاطمہ زہرا نے. کیسے حالت میں دفاع ولایت کیا ہے؟ ولایت کے دفاع کے لیے دو طریقہ بی بی نے اپنایا، ایجابی اور سلبی.
مثبت اور منفی دونوں طریقہ اپنایا ہے. ایجابی طریقہ دفاع ولایت کے لیے, دفاع امیر المومنین کے وہ فاطمہ اس کا کہنا یہ تھا کہ عورت کے لیے بہترین چیز یہ ہے نہ اس کی نگاہ کسی نامحرم پر پڑے اور نہ کسی نامحرم کی نگاہ اس پر پڑے. وہی بیوی دفاع ولایت کے لیے گھر سے باہر نکل گئی. کوئی معمولی کام نہیں ہے, بہت بڑا کارنامہ ہے. بیوی دربار میں کاہے کے لیے آئی, مسجد میں کس لیے آئی تھی, گھر سے نکلی نا فاطمہ, فاطمہ گھر سے نکلنا پسند نہیں ہے. لیکن دفاع ولایت کا موقع ہے, اس کے لیے چپ نہیں رہا جا سکتا ہے, خاموش نہیں رہا جا سکتا ہے. اگرچہ بیوی پورے حجاب کے ساتھ نکلی, روایتوں میں ملتا ہے شمار شمار لمبے یہ جو ہے دوپٹے کو کہا جاتا ہے, اور جلباب جلباب وہ سر سے پیر تک چادر ہوتی تھی. پہلے خمار لپیٹا, اس کے بعد اپنے اوپر یہ جو ہے جلباب ڈالا, اس کے بعد بنی ہاشم کی عورتوں کے جھرمٹ پہ نکلی. مسجد میں بھی جو ہے پردہ لگایا گیا, وہاں جا کر کے بی بی نے پورا خطبہ دیا اور دفاع کیا ولایت امیر المومنین کا. صرف بات کا مسئلہ نہیں کہ بات لینے گئی تھی, صرف بات غلط کا معاملہ نہیں ہے. وہاں جا کر کے بی بی نے پورا خطبہ دیا, خطبے میں پہلے اساس اسلام بیان کیا ہے تاکہ سمجھا سکے کہ ولایت اور امامت کا دین سے تعلق کیا ہے. توحید کو بیان کیا, نبوت کو بیان کیا, فلسفہ احکام کو بیان کیا. اس کے بعد ولایت کی طرف جب آئی ہیں بی بی کہ بتانا چاہتی ہیں کہ دیکھو اگر ولایت نہیں تو نہ توحید ہے, نہ نبوت ہے, نہ معاد ہے, نہ دین ہے, نہ نماز ہے, نہ روزہ ہے. یہ ایجادی طریقہ تھا معصومہ کا. یا جس وقت مدینے کی عورتیں بی بی کی عیادت کرنے آئی ہیں, بی بی بیمار ہیں, بستر عیادت پر عیادت کے لیے آئی ہیں, آگے پوچھتی ہیں بی بی طبیعت کیسی, آپ کیسی ہیں. بی بی کہتے ہیں مجھے کیا پوچھتی ہو, میری طبیعت کیا پوچھتی ہو, جا کے اپنے شوہروں سے پوچھو. مل الذی نکح من ابی الحسن علی کے ساتھ کیوں چھوڑ دیا انہوں نے, تو مجھ سے کیوں پوچھتی ہو کہ میری طبیعت کیسی کیا ہے, میری کیا کیفیت ہے. یہ اہم نہیں ہے کہ ہم پر کیا گزر رہی ہے, اہم یہ ہے کہ حق پر کیا گزر رہی ہے. من الذی نکح من ابی الحسن, جاؤ جا کر کے اپنے شوہروں سے پوچھو کیوں انہوں نے علی کا ساتھ چھوڑ دیا. ایجادی کا فاطمہ کا یہ تھا, وہ پردے دار بی بی کیا عظمت ہے صدیق طاہرہ کی, جس کے پاس جبریل آئے اللہ کا پیغام لے کر کے دے, جس کے دربانی کا شرف فرشتے حاصل کریں, وہ بی بی حق کے دفاع کے لیے ایک ایک صحابی کے گھر گئی, انصار کے گھر گئی, مہاجرین کے گھر گئی, اور جا کر کے ان کو حق کی یاد دلا رہی. اس سبق ہے, یہ درس ہے ہمارے لیے. یہ فاطمہ کے زمانے کا حق تھا, آج ہمارے زمانے کا بھی تو کچھ حق ہے. اصل فاطمہ کی ولایت کا دفاع فاطمہ نے کیا, آج ہمارا وظیفہ کیا ہے؟ آج ہمارا فریضہ ولایت کا نہیں ہے, آج ہمارا فریضہ قیادت کی حمایت کا نہیں ہے, آج ہمارا فریضہ رہبری امت کی تقویت ہماری ذمہ داری نہیں ہے. ہم سنی ہم سنی کر کے آگے بڑھ جائیں اگر سیرت فاطمہ سے سبق لینا چاہتے ہیں. ایجابی طریقہ, اور پھر اس کے بعد سلبی طریقہ. سلبی طریقہ وہی تھا, یا علی مجھے راگ میں دفن کرنا, یا علی مجھے راگ میں کفن پہنانا, یا علی مجھے راگ میں, یا علی ان لوگوں کو خبر مت دینا, یا علی کسی کو میری قبر کا پتہ نہ بتانا. یہ بہت بڑا حربہ تھا آنے والے ہر معمولی مطلب نے. اگر پیغمبر کا انتقال ہوا تھا, امت پیغمبر کے دفن میں شریک بھی نہ ہو پائی تھی, لوگوں کو بڑا قلق تھا, بڑا قلق تھا کہ ہائے ہم اپنے نبی کے دفن میں شریک نہیں ہو پائے. اب جب فاطمہ کی شہادت ہوئی تو سب کو اتنا کہ چلو وہ کمی یہاں پوری کر دیں گے. جب صبح ہوتی ہے پتا چلا کہ فاطمہ تو دفن کی جا چکی ہے. بڑے شرم کی بات تھی امت مسلمہ کے لیے, کسی کو پتا ہی نہیں کہ نبی کی بیٹی کہاں دفن ہو گئی. آخر ایسی کون سی مصیبت آ پڑی تھی کہ نبی کی بیٹی نے اس طرح کی وصیت کر دی. ہر ایک یہ سوال بن گیا تھا, یہ سوال جو ذہنوں میں ایجاد کیا تھا معصومہ نے دفاع ولایت کے لیے تھا, حق کو آشکار کرنے کے لیے بی بی نے یہ موقف اختیار کیا تھا.
کوئی کوئی جذباتی فیصلہ نہیں تھا، بہت ہی سوچا سمجھا ایک عاقلانہ اور حکیمانہ فیصلہ تھا جو بی بی نے فرمایا ہے. یہ بی بی کا یہ جو ہے سلبی موقف تھا ولایت کے سلسلے میں، بھی منفی رخ اختیار کیا ہے. معصومہ گھر کے اندر ہے، گھر کے اندر معصومہ کی سیرت کیا ہے، ایک زوجہ کی حیثیت سے کیا سیرت ہے معصومہ کی. عجب جملہ ہے، جس وقت یہ جو ہے وصیت کی آئے بی بی علی سے، آخری وصیت میں جملہ ہے نا کہ یا علی ما وجدتنی منذ عاشرتک خائنتن ولا کاذبا، اے علی جب تک میں، جب سے میں آپ کے ساتھ آئی ہوں نہ کبھی آپ نے مجھے خائن پایا ہے نہ کبھی کاذب پایا ہے. اصل صداقت وہ چیز ہے جو قیامت تک باقی رہنے والی چیز ہے. بی بی نے اس بات کو قبول کر لیا کہ گھر کے اندر انتظامی امور، گھر کے اندر تسلط، یہ جو مینجمنٹ، یہ جو ہے مدیریت، قیادت اللہ نے شوہر کے حوالے کی ہے، مرد کے حوالے کی ہے، اور بی بی نے آخر تک اس کا احترام کیا ہے. جس وقت یہ جو ملاقات کے لیے وقت مانگا گیا ہے ان لوگوں نے، جسے بی بی نہیں ملنا چاہتی تھی، جنہوں نے بی بی کا دل دکھایا تھا، جنہوں نے پسلیاں توڑی تھی، وہ آ رہے تھے یہ جو ملنے کے لیے، بی بی انکار کر رہی تھی، انہوں نے علی کو واسطہ بنایا. مولا آتے ہیں، آنے کے بعد کہتے ہیں فاطمہ وہ لوگ ملنا چاہتے ہیں، وہ لوگ ملنا چاہتے ہیں. عجب جواب بی بی نے دیا ہے، فرماتی علی البیت بیتک والحرۃ امتک فافعل ما تشاء. اے علی گھر تمہارا گھر ہے، علی گھر تمہارا گھر ہے، اور یہ جو آپ کا جی چاہے، جو آپ بہتر سمجھتے ہیں جانتے ہیں. فاطمہ تیار نہیں تھی، لیکن اگر علی آ گیا، علی کی سفارش ہے، ملنے کو تیار ہو گئی. آئے وہ لوگ ملنے کے لیے، آنے کے بعد بی بی کا حال پوچھا. بی بی نے اپنے حال کا جواب دینے کے بجائے ان سے کہا کہ تم نے رسول کی حدیث سنی ہے کہ نہیں سنی ہے؟ فاطمہ تو بالعدو منی من آبا فقد آبانی، فاطمہ میرا ٹکڑا ہے، جس نے اسے اذیت دی اس نے مجھے اذیت دی، جس نے مجھے اذیت دی اس نے خدا کو اذیت دی. کہاں ہاں میں رمبل کی حدیث میں نے سنا ہے، کل گواہ رہنا، میں تم سے ناراض دنیا سے جا رہی ہوں، تم نے ہمیں اذیت پہنچائی ہے. کس چیز کی اذیت؟ آپ کیا سمجھتے ہیں صرف اسی کی اذیت تھی کہ دروازے پہ آگ اور لکڑی لے کر کے آئے، کہ آگ لگا دی تھی، پہلو توڑ دیا تھا، بچے کو ثابت کر دیا تھا؟ یہ ساری مصیبت معصومہ نے اس طریقے سے نمونہ پیش کیا. عجب جملہ مولا نے فاطمہ کے بارے میں کہا، شہادت بی بی کے بعد جملہ مولا فرماتے ہیں، واللہ ما اغضبتنی ولا اخذتنی امرہ. خدا کی قسم فاطمہ نے کبھی مجھے غصہ نہیں دلایا. بڑی عجیب بات ہے، دل سے علی نے فاطمہ کو غسل دیا ہوگا.
جا کے مادر گرامی حسن حسین کے ذہن سے جملے نکلے ہیں کہ مولا فرماتے اللہ حنت وعنت ومدت یدا وضمت ہما الى صدرها. مولا حسن خانے کہتے ہیں جیسے حسن حسین قریب آئے ہیں فاطمہ کی Say, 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 say